Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 10th class students, अस्सलाम वालेकुम। जब हम पढ़ते थे मैट्रिक में तो उन दिनों सबसे पहला क्वेश्चन जो आता था इस तरह से कुछ आता था कि मंदरजा झेल में से किसी एक उन्वान पर मज़मून लिखिए। तो उन्वान दिया गया होता था तालीम निस्वां, कौमी यकजहती, इल्म के फ़ायदे, जंगलात के फ़ायदे, खेलों की अहमियत, वर्जिश के फ़ायदे, अखबार बीनी वगैरह वगैरह वगैरह। तो आजकल वो रिवाज ख़त्म हो गया है। आजकल कुछ इशारे मिलते हैं आपको, वहाँ से ही पेपर में ही इशारे मिलते हैं आपको। तो आपको उन इशारों को समझना है पहले, फिर देखना है कि इसका मैं क्या टाइटल दूं, मज़मून का टाइटल मैं क्या दूं, मौजू क्या लिखूं, इसके मज़मून का मौजू क्या लिखूं मैं, तो फिर किस तरह मौजू को इलाबरेट करूं इन्हीं इशारात की मदद से। जैसे मैंने कुछ इशारे लिखे हैं इधर, तो हम जानेंगे ये इशारे क्या कहते हैं हमें। हर तरफ जैसे सफ़ेद कालीन बिछाए गए हैं। सर्दी भी बहुत होती है, रात को पानी मुंजमद होता है, लोगों की नक्ल हरकत मुतासिर होती है, गर्म कपड़े, फेरन और कांगड़ी, लोग अक्सर बीमार हो जाते हैं जैसे नज़ला ज़ुकाम। आखिरकार मार्च में फिर से कामकाज अपनी पटरी पे आ जाता है। क्या समझ गए हम ये इशारा देख के? ये मौसम सरमा की तरफ इशारा है। तो मौजू हम सबसे पहले लिखेंगे ऊपर, मौजू इसका, ये मज़मून का मौजू लिखेंगे हम मौसम सरमा। तो फिर हम इलाबरेट करेंगे, इन्हीं इशारात को इलाबरेट करेंगे, कुछ अपनी तरह से भी कुछ लिखेंगे और इन इशारात से भी कुछ फ़ायदा उठाएंगे। फिर हम इस तरह से शुरू कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि जो मैं कह रहा हूँ आप उसी तरह से शुरू कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको एक प्रैक्टिस दे देता हूँ, एक तरकीब आपको देता हूँ किस तरह हम शुरू करेंगे। फिर ऊपर लिखेंगे हम मौसम सरमा। जब हमने ऊपर लिखा, ये हमने पेज निकाला, सबसे ऊपर लिखा मौसम सरमा। अब हम यही इशारात इलाबरेट करेंगे। पहले हम खुद भी कुछ लिख सकते हैं कि कश्मीर में मौसम सरमा का आगाज़ नवंबर में होता है, जो मार्च के पहले हफ्ते तक रहता है। इस दौरान कश्मीर में बर्फ़बारी होती है। बर्फ़बारी कुछ इस तरह से होती है कि हर तरफ हमें सफ़ेद ही सफ़ेद रंग दिखाई देता है, जैसे कि कालीन बिछाए गए हों। कोरस यहाँ ये सतर कोरस। अब इसके बाद हम सर्दी पे आएंगे। इन दिनों इस मौसम सरमा में सर्दी काफ़ी ज़ोरों पे होती है, या इस तरह लिखेंगे, इन दिनों सर्दी बहुत ज़्यादा होती है। और अगर रात की तरफ जाएंगे तो रात में सर्दी बढ़ती है बनिस्बत दिन के। रात को पानी भी मुंजमद होता है, यानी आबश बना तुलकतुर इतना मुंजमद गसुन गो अमल उंजमाद मुंजमद द्रामुद। रात को पानी जम जाता है, मुंजमद हो जाता है, जम जाता है। नल जिनसे हम पानी हासिल करते हैं वो भी जम जाते हैं। बड़ी मुश्किल से पानी की सप्लाई बहाल होती है। अच्छा, पत लिखो इसी बर्फ़बारी के दौरान
لوگوں کی نقل و حرکت متاثر ہوتی ہے. لوگ مشکل سے باہر نکلتے ہیں. اکثر لوگ گھر میں ہی بیٹھنا پسند کرتے ہیں کیونکہ سردی بھی ہوتی ہے اور باہر کھیلنے کودنے کا کوئی باہر کھیل نہیں سکتے. یہ ہیکو لکھت اسے یہ تہ کیا ورڈ سنو تس گن تھی ہیکو لکھت. اچھا نہ صرف انسانوں کی نقل و حرکت متاثر ہوتی ہے بلکہ جو آمد رفت کے ذرائع ہیں یعنی ٹریفک جو آمد رفت کے ذرائع ہیں ان کی آمد رفت پر بھی اثر پڑتا ہے. دیکھو اتھے کن بڑھت تو پتہ ہیکو لکھت اس طرح. ہاں کبھی کبھی برا باری اس قدر بھی ہوتی ہے کہ ٹوٹلی ہیکو لکھت کہ لکھو انگریزی اردو پہ لکھو کہ گاڑیاں چل ہی نہیں سکتی ہیں, ٹریفک چل ہی نہیں سکتی ہیں. ایک تو نقل و حرکت متاثر تو الگ بات ہے کہ چل ہی نہیں سکتی ہیں. انسان گھر سے نکل ہی نہیں سکتا ہے کہ جب تک نہ گورنمنٹ سڑکوں سے برف اٹھا لے. اس طرح گورنمنٹ کے بلڈوزرس آتے ہیں, سڑکوں سے برف ہٹاتے ہیں, پھر کہیں آمد رفت کے ذرائع بحال ہوتے ہیں, آمد رفت بحال ہوتا ہے یا انسان گھر سے نکل سکتا ہے. مخلوش اوتان پتہ گرم کپڑے. اس سردی کے موسم میں ہمیں گرم کپڑوں کی اشد ضرورت ہوتی ہے. اس میں نہ ہم کاٹن پہن سکتے ہیں نہ ہی سلک پہن سکتے ہیں بلکہ ہمیں گرم کپڑے یعنی اونی کپڑے پہننے کی ضرورت پڑتی ہے. سا ٹھیک یہ ہیکو پنہ طریقہ بہ بناو ونکس پنہ طریقہ تہ کیا یوتس گن ورڈ تھی پنہ طریقہ لکھت. کشمیری لوگ پھیرن اور کانگڑی کا استعمال بھی کرتے ہیں. پھیرن کے اندر کانگڑی تپتے ہیں جو ہمارے جسم کے درجہ حرارت کو قائم رکھتا ہے. پتہ کو سیدھ لکھت درجہ حرارت دلیل. ان دنوں کشمیر میں درجہ حرارت -7 یا -10 تک جا سکتا ہے. کشمیر کا ایک صوبہ جو لداخ آج کل الگ یو ٹی کہلاتا ہے وہاں درجہ حرارت -40 ڈگری سیلسیس تک ہو جاتا ہے. تھی تھو یاد لداخ من جائے سونمرگہ اپر میں اند جائے تک ونان گمری. تک وندس آسان بستی کی گمری اکنی پان دراس گمری گژھان -40 -50 تہ گمری گژھان. دراس من -40 تہ گژھان -40 ڈگری سیلسیس. اچھا پتہ ام لکھمت لوگ اکثر بیمار ہو جاتے ہیں. سردی کی وجہ سے لوگ اکثر بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں جن میں نزلہ زکام اور چھاتی کی بیماری کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. اچھا آخر کار مارچ میں پھر سے کام کاج پٹری پہ آ جاتا ہے کیونکہ مارچ سے درجہ حرارت کا بڑھنا شروع ہو جاتا ہے, برف پگھلتی ہے اور مارچ اپنے ساتھ نئی بہار لاتا ہے. درختوں پہ شگوفے پھوٹتے ہیں. اس تھی زور بنائت پتہ ہوں دے میں اشارات کہ ام آئے ہیکو تھی پتہ مضمون بنائت تو پن تہ من واریاہ قٲبِل أڑۍ چھِ کمٕے قٲبِل أڑۍ ہٮ۪کن تمہِ کھۄتہٕ کم قٲبِل ٲسِتھ. یُس یوٗتاہ قٲبِل آسہِ ییٚمِس ییٖژاہ ہٮ۪کتھا آسہِ سُہ ہیٚکہِ تیوٗت یہِ مضموٗن اَصٕل پٲٹھۍ بنٲیِتھ اَصٕل وٲڈن منٛز اَمیُک ضربُل اِمثال منٛز استعمال کٔرِتھ یا باقٕے چیٖز یِم زَن ایٖڈیَمٕز فرٛیزِز یِم چھِ وَنان تِم ہٮ۪کن کٔرِتھ استعمال.